إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم وصلوا كما رأيتموني أصلي میرے محترم دینی بھائیوں, ایک انسان اللہ کے نزدیک کامیاب اور کامران اس اعتبار سے ہوتا ہے کہ اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی عبادت ہو, اس لیے کہ اللہ کی عبادت کرنا یہ انسان کی تخلیق کا مقصد ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. لہذا جس مقصد کے تحت انسان پیدا ہوا ہے, اگر وہ اس مقصد کو پورا کرتا ہے تو کامیاب ہے, اگر اس مقصد کو پورا نہیں کرتا ہے ناکام. اور اسی بنیاد پر دنیا میں امتحان ہے, اور اسی بنیاد پر آخرت میں انسان کا محاسبہ ہے. یہ انسان کا امتحان ہے کہ واقعی وہ اللہ کا بندہ بن کر جیا کہ نہیں جیا. اس نے اللہ کی بندگی کو, اس کی عبادت کو اختیار کیا, اہتمام کیا یا نہیں. اگر وہ اس میں کامیاب ہے تو آخرت میں جو حساب لیا جانے والا ہے اس میں بھی وہ کامیاب ہوگا. اور آخرت میں حساب سب سے پہلے کیا ہوگا؟ اسی عبادت کا. پوری زندگی میں انسان اللہ رب العالمین کی عبادت کا اہتمام کریں, آخرت میں وہ کامیاب ہے. لیکن عبادت کی کئی شکلیں ہیں, عبادت کی کئی قسمیں ہیں, کئی صورتیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو سکھلائی. ان تمام عبادات میں سب سے عظیم الشان عبادت, سب سے بڑی عبادت, اللہ کے نزدیک سب سے مقرب عبادت کیا ہے؟ نماز. اس کے لیے عربی میں الصلاۃ کا لفظ آتا ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز ایمان والوں پر اس کے مخصوص اوقات میں لکھ دی گئی ہے, فرض ہے. اس نماز کی ادائیگی میں انسان کی کامیابی ہے. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون, کامیاب ہو گئے وہ ایمان والے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. انسان کی ایمان والے کی کامیابی نماز سے جڑی ہوئی ہے. اور نماز میں لاپرواہی, نماز سے غفلت بربادی کی علامت ہے. فویل للمصلین الذين هم عن صلاتهم ساهون, بربادی ہے نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز کے سلسلے میں لاپرواہ ہے. نماز کی کوئی ان کو فکر نہیں ہے, نماز کے بارے میں وہ لاپرواہ ہیں, ان کے لیے بربادی ہے جو کبھی پڑھتے ہیں کبھی نہیں پڑھتے ہیں. لہذا انسان کی کامیابی اور ناکامی کا مدار اللہ تعالیٰ کی عبادت کی ادائیگی پر ہے. اور ان تمام عبادات میں سب سے عظیم الشان اور افضل ترین عبادت نماز ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ, خبردار اس کو اچھی طرح جان لو کہ تمہارے تمام اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے. سب سے بہترین عمل نماز. أَنَّ خَيْرَ أَعْمَالِكُمُ الصَّلَاةُ, تمہارے اعمال میں سب سے بہترین عمل نماز ہے. لہذا نماز کا اہتمام انسان کی روحانی ترقی کے لیے, جسمانی صحت کے لیے اور آخرت کی نجات کے لیے ضروری ہے, بلکہ وہ اس کی معاشی زندگی کے لیے بھی ضروری ہے.
انسان کی فائنینشیل لائف کے لیے بھی نماز ضروری ہے، انسان کی صحت کے مسائل کے حل کے لیے بھی نماز ضروری ہے، بلکہ تمام مسائل کے حل کے لیے نماز ضروری ہے۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اللہ کی مدد چاہو، اللہ سے استعانت کرو صبر اور نماز کے ذریعے۔ اسی طرح سے اللہ تعالی نے فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ، اے نبی اپنے گھر والوں کو نماز کی تلقین کیجیے اور خود بھی نماز کا اہتمام کیجیے، ہم آپ سے رزق نہیں چاہتے، رزق ہم آپ کو دیں گے۔ اللہ نے نماز کا حکم دیا، نماز کی تاکید کی اور اللہ تعالی نے رزق کا وعدہ کیا، اس لیے کہ عبادت اور رزق کا ایک تعلق ہے۔ آپ دیکھیے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ، میں نے جنات اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، میں ان سے رزق نہیں چاہتا، نہیں چاہتا ہوں کہ مجھ کو کھلائیں، بلکہ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ، اللہ تعالیٰ ہے جو رزاق ہے، قوت والا ہے، شدید القوة ہے، شدید ہے، متین ہے، قوی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ رزق کا مسئلہ ہے نماز ہے، صحت کے معاملات ہیں نماز ہے، زندگی کی فکریں ہیں نماز ہے، غموں کا علاج نماز ہے، آدمی کی زندگی میں نماز ہونا چاہیے، لیکن نماز صحیح ہونا چاہیے، آدمی عمل ادا کریں، عمل کریں، لیکن صحیح ڈھنگ سے ادا نہ کریں تو اس عمل کا فائدہ ہوتا ہے نہیں۔ کوئی بھی دوائی ہے صحیح ڈھنگ سے اگر نہیں پیے گا فائدہ نہیں ہوتا ہے، کوئی بھی کام اگر صحیح طریقے سے نہیں کرے گا نتائج نہیں نکلتے ہیں۔ نماز کوئی معمولی عمل نہیں ہے، یہ مومن کی شان ہے، یہ نور ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، الصلاۃ نور، صحیح مسلم کی حدیث ہے، نماز نور ہے، وہ آدمی کے قلب میں نورانیت پیدا کرتی ہے، اس کے چہرے کو دنیا اور آخرت میں نورانی کرتی ہے اور آخرت میں اس کے لیے پل صراط پر نور بنے گی۔ نماز مومن کی عزت ہے، نماز کا خصوصی اہتمام زندگی میں ضروری ہے، لہذا مومن کو چاہیے کہ وہ اپنی نماز کی اصلاح کرے۔ آدمی سالوں سال نماز پڑھتا رہتا ہے، غلط پڑھتا ہے، کیوں غلط پڑھتا ہے، سیکھا نہیں، پڑھا نہیں، معلوم نہیں کیا، لہذا نماز کے بارے میں روایتی اور پیدائشی اور خاندانی نماز پڑھتے آ رہے ہیں ہم لوگ، جیسے باپ دادا کو دیکھا پڑھتے آ رہے ہیں، یہ کافی نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ وہ نماز کو نئے سرے سے سیکھے۔ کس اعتبار سے سیکھے؟ لوگوں کو دیکھ کر نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، وصلوا كما رأيتموني أصلي، تم ایسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو، جیسے میری نماز ہے۔ معلوم ہوا کہ نماز ویسی ہونا چاہیے جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ نماز کے ظاہر کی اور باطن کی اصلاح کی جائے۔ نماز کا ایک ظاہر ہے، کیسے ہاتھ ہوں، کیسے قدم ہوں، گھٹنے، انگلیاں، ان کی جو حیثیتیں ہیں، کیفیت رکوع کیسا ہو، سجدہ کیسا ہو، تو ظاہر ہے نماز کا، باطن اس میں خشوع، اس میں اخلاص، اللہ کی محبت، عبودیت، تواضع، یہ ساری داخلی چیزیں ہیں، باطنی چیزیں ہیں۔ پھر اس کے کلمات ہیں، نماز کے کلمات ہیں، کیا پڑھا جائے، کب کیا پڑھیں، اس کی ادائیگی کیسی ہو، اس کا باطن ہے، اس کا مفہوم آدمی کو سمجھیں، یہ ساری چیزیں ہیں جو نماز کو اعلیٰ بناتی ہیں۔ جو انسان اپنی نماز کو اعلیٰ بناتا ہے وہ نماز اس کو اعلیٰ بناتی ہے، جو آدمی اپنی نماز کو اچھا بناتا ہے نماز اس کو اچھا بناتی ہے، جو نماز کو بگاڑتا ہے وہ نتیجے میں اپنی زندگی بگاڑتا ہے۔ آپ دیکھیے قرآن کریم میں اللہ نے کیا فرمایا، اِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ، یقینا نماز انسان کو روکتی ہے بے حیائی سے، برائیوں سے۔ اگر نماز اچھی ہو آدمی کا برائیوں سے رکنا آسان ہوتا ہے، وہ اچھا انسان بنتا ہے۔ اگر نماز ہی بگڑی ہوئی ہو اس کا برائیوں سے بچنا مشکل ہوتا ہے اور آدمی نتیجتاً
برائیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ لہٰذا اگر ہم نماز کو اچھا بنائیں گے، یہ نماز ہم کو اچھا بنائے گی۔ اچھا انسان بننے کے لیے نماز کا زندگی میں بہت بڑا اثر ہوتا ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ کہ نماز کی اصلاح ضروری ہے، اور وہ کئی اعتبار سے ہوتی ہے۔ آج کے اس دن بھر کے اجتماع میں، کورس میں، اس تربیتی درس میں اس عنوان کا خصوصی مطالعہ ہم انشاءاللہ کریں گے، اور ہمارے سامنے ایک بہت بڑا پہاڑ ہے، بہت ساری چیزیں اس میں ہیں۔ 40 تو آپ کے نوٹس کے اوپر عنوان میں لکھا ہوا ہے، لیکن آپ اگر دیکھیں گے تو آپ کو کتنے کتنے نکات اس میں ملیں گے، ہاں 48، اور یہ ایک اضافی طور پر آپ کو دیا ہے جو بعد میں یاد آیا، یہ بھی اس میں آنا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں، اور میں نے غور بھی کیا اس کے اوپر، کہ یہ آپ کے لیے پہلی مرتبہ کے لیے اتنا ڈیٹا ہے، اور بھی غلطیاں ہیں، اور بھی بہت ساری غلطیاں ہیں جو نماز میں ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ مستقبل میں ایک اور اس طرح کا سیشن ہم رکھیں گے، اور 30, 40, 50 جو بھی غلطیاں ہیں نماز کی انشاءاللہ ہم دیکھیں گے، تاکہ ہماری نماز صحیح۔ مثلا اس میں کئی نکات نہیں ہیں کہ لوگوں کا جماعت میں آنے کے اعتبار سے غلطیاں کیا ہوتی ہیں، یا خواتین کی نماز میں کیا غلطیاں ہوتی ہیں، یا اسی طرح سے اور بہت ساری غلطیاں ہیں جس کا تذکرہ مسجد سے متعلق، جیسے قبرستان میں نماز پڑھنا وغیرہ، بہت سارے مسائل ہیں، اس کو ہم نے ٹچ نہیں کیا ہے۔ یہ عام مسائل ہیں، یہ عام طور سے نماز کی ادائیگی کے اعتبار سے غلطیاں ہیں جو یہاں پر ذکر ہوئی ہیں۔ امامت کے معاملے میں غلطیاں اس میں زیادہ تر نہیں ہیں، ساری غلطیاں اگر آپ اس کو جمع کرنا چاہیں اس کے لیے کافی وقت درکار ہے۔ آپ دیکھیں گے اگر 50 غلطیاں ہیں، اس کو ہم کو تقریباً 3.5 گھنٹے میں مکمل کرنا ہے۔ اندازہ بھی اگر آپ لگائیں، 5 منٹ سے زیادہ ایک پوائنٹ کے لیے نہیں ہے، تو اس کو کور کرنا بہت مشکل کام ہے۔ لیکن نوٹ چونکہ آپ کے پاس ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان تمام چیزوں پر گفتگو ہو، تاکہ اچھی طرح سے آپ ان دلیلوں کو سمجھیں اور اپنی نمازوں کی اصلاح کریں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو بہتر طور پر غلطیوں سے بچ کر نماز پڑھنے والا بنائے، ظاہری و باطنی اعتبار سے ہم سب کو اپنی نمازوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ من عملہ صلاۃ فان صلحت فقد افلح و انجح وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ۔ امام الترمذی، نسائی اور ابن ماجہ نے ایک حدیث نقل کی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سب سے پہلے بندے سے قیامت کے دن اس کے اعمال کا جو حساب لیا جائے گا، وہ اس کی نماز کا حساب ہوگا۔ سارے اعمال میں سب سے پہلے نماز کا محاسبہ ہوگا، تمام اعمال میں۔ فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحَ وَأَنْجَحَ، اگر نماز اس کی صحیح نکل آئی تو وہ بندہ کامیاب و کامران ہو گیا۔ وَإِن فَسَدَتْ، فساد کا مطلب ہوتا ہے بگاڑ۔ وَإِن فَسَدَتْ، اگر اس کی نماز میں فساد اور بگاڑ نکلا، فَقَدْ خَابَ وَخَسِرَ، وہ آدمی ناکام و نامراد ہو جائے گا۔ یعنی اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ قیامت کے دن کامیابی اور ناکامی کا مدار انسان کی نماز پر ہے۔ نماز صحیح، کامیاب، نماز بری، نماز میں بگاڑ، ناکام۔ اور سب سے پہلے انسان کے محاسبے کی شروعات ہوگی کس عمل سے؟ نماز سے۔ تو اس اعتبار سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ انسان کی کامیابی کا مدار کس پر ہے؟ نماز پر۔ بدقسمتی سے آج آپ دیکھیں، مسلمانوں کی اکثریت کا حال یہ ہے کہ نماز کے بارے میں لاپرواہ ہے، اور نماز کے نہ پڑھنے کی عذر جو ہے وہ ایک دوسری غلطی ہے، وہ کیا ہے؟ طہارت میں لاپرواہی۔ کئی مسلمان ہیں کپڑوں کی وجہ سے، ہاں ایسے کپڑے پہنتے ہیں کہ بیٹھ کے پیشاب نہیں کر سکتے ہیں، اور جب بیٹھ کے نہیں کر پاتے ہیں تو پھر کپڑے گندے ہوتے ہیں اور طہارت صحیح نہیں ہوتی ہے، اور نماز نہیں پڑھتے ہیں۔ آپ کہیں گے نماز کے لیے چلیے، تو ان کا عذر کیا ہوگا؟ طہارت سے نہیں ہے۔ حالانکہ قبر میں آپ دیکھیے،
قبر میں سب سے زیادہ عامت و عذاب القبر فی البول، عام طور سے قبر کا جو عذاب ہوتا ہے وہ پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے، اور قیامت کے دن سب سے پہلا محاسبہ نماز کا ہے۔ آپ دیکھیں قبر میں بھی ناکام، حشر میں بھی ناکام، پیشاب کی وجہ سے قبر میں ناکام اور نماز کی وجہ سے حشر میں ناکام۔ شیطان نے کیسا دھوکہ دیا مسلمانوں کو، کتنے سارے مسلمانوں ان کو ناکام کر رہا ہے۔ لہذا اپنی نماز کی صلاح ضروری ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں بھی یہ ہم کو محسوس ہوتا ہے کہ قیامت کے دن چونکہ ہماری نماز کا محاسبہ سب سے پہلے ہونے والا ہے اور اسی پر ہماری کامیابی اور ناکامی کا مدار ہے، لہذا نماز کی صلاح بہت ضروری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں نماز کے سلسلے میں مسلمانوں کی عموماً کیا کیا غلطیاں ہیں، اور ہم اپنا بھی جائزہ لیں کہ کہیں ہم ان میں سے کسی ایک یا کئی غلطیوں میں مبتلا تو نہیں ہیں۔ نمبر ایک، نماز کی پابندی نہ کرنا، نماز کی پابندی نہیں کرنا۔ مسلمانوں میں ایک طبقہ وہ ہے جو جمعہ کو نماز پڑھتا ہے ہفتہ بھر غائب، ایک طبقہ وہ ہے جو عیدین میں نماز پڑھتا ہے، کوئی رمضان کے مہینے میں نمازی بن جاتا ہے، کوئی بڑی راتوں میں نمازی بنتا ہے، کوئی ہے جو اپنی سہولت سے نماز پڑھتا ہے چھٹی کے دن، کوئی ہے جو دن میں کوئی خاص نماز جو اس کی سہولت کی ہوتی ہے وہ پڑھ لیتا ہے۔ نماز دن رات میں پانچ نمازیں ہر مسلمان پر فرض ہیں، پانچ نمازیں دن رات میں مردوں پر بھی اور عورتوں پر بھی فرض ہیں۔ عورتیں بعض اوقات یہ سمجھتی کام کاج کی وجہ سے معاف ہیں، نہیں، ان پر بھی فرض ہے، حتیٰ کہ بچوں پر بھی فرض ہیں جو دس سال کے ہو جائیں، اور اس کے مکلف کون ہیں؟ پڑھوانے کے ماں باپ۔ ماں باپ کہ دس سال کا ہو کے بھی نماز نہیں پڑھتا ہے اس کو کیا کرو؟ سزا دو، لیکن سکھاؤ کب سے؟ سات سال کا ہو جائے۔ تو نماز کی اہمیت زندگی میں اتنی ہے کہ ایک بچہ سات سال کا ہے، ابھی بالغ نہیں ہوا ہے، اس کو نماز پڑھواؤ۔ اگر وہ سات سال کا ہونے کے بعد بھی دس سال کا ہونے تک نماز نہیں پڑھتا ہے، اب اس کو سزا دو۔ دس سال کا ہونے کے بعد بھی نماز نہیں پڑھتا ہے تو کیا کرو؟ سزا۔ یہاں آدمی پچاس ساٹھ سال کا ہو جاتا ہے پھر بھی نماز نہیں پڑھتا، آپ سوچیے اس کو کون سزا دے؟ دس سال کا بچہ ہے اس کو بھی سزا دو اگر نماز نہیں پڑھتا ہے۔ تو حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ فرماتے ہیں خمس صلوات کتبہن اللہ علی العباد، پانچ نمازیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر لکھ دی ہیں، لکھی ہیں کا مطلب فرض کی ہیں۔ فمن جاء بهن لم يضيع منهن شيئا استخفافا بحقهن، تو جو آدمی ان نمازوں کو ادا کرے لم يضيع منهن شيئا اور ان میں سے کچھ بھی ضائع نہ کرے، کسی نماز کو ضائع نہ کرے، استخفافا بحقهن ان نمازوں کو لاپرواہی ان کے بارے میں ان کے حق کے سلسلے میں لاپرواہی کرتے ہوئے ضائع نہ کرے، کان له عند الله عهد ان يدخله الجنه، اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر اس بات کو لازم کیا ہے، اللہ نے عہد کیا ہے کہ ان کو اس انسان کو جنت میں داخل کرے گا۔ ومن لم يأت بهن اور جو انسان ان نمازوں کو ادا نہ کرے فليس له عند الله عهد، اللہ کے ہاں اس انسان کے لیے کوئی عہد، کوئی وعدہ، کوئی گارنٹی نہیں۔ ان شاء عذبه وان شاء ادخله الجنه، چاہے تو اللہ اس کو عذاب دے اور اگر اللہ چاہے تو اس کو جنت میں داخل کرے۔ اس حدیث کو امام مالک، احمد، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا، یہ حدیث صحیح ہے۔ اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ایک انسان اگر نماز میں لاپرواہی کرتا ہے، پڑھتا ہے نہیں پڑھتا ہے، یا پڑھتا ہے تو سلیقے سے نہیں پڑھتا ہے، لاپرواہی کے ساتھ پڑھتا ہے، تو ایسے انسان کے لیے کوئی گارنٹی نہیں ہے، جنت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے اس کو معاف کر دے، اللہ تعالیٰ چاہے اس کو عذاب دے۔ تو نماز کے بارے میں لاپرواہی سے آدمی جنت کے سلسلے میں مغفرت اور رحمت اور جنت کا عہد اور وعدہ اللہ کا کھو دیتا ہے۔ تو نماز کا اہتمام کر، تیرے لیے عہد ہے کہ جنت میں داخل کرے گا۔
نماز میں لاپرواہی کرے گا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تیرے لیے کوئی عہد نہیں، کوئی وعدہ نہیں، چاہے تو اللہ تعالیٰ تجھ کو عذاب دے، چاہے معاف کرے۔ یہ حدیث بہت اہم ہے اس تعلق سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان بین الرجل وبین الشرك والکفر ترک الصلاۃ۔ امام مسلم نے اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ بندے یعنی آدمی اور شرک اور کفر کے درمیان نماز کا چھوڑنا ہے، بندے کے اور شرک اور کفر کے درمیان کیا ہے؟ نماز کا چھوڑنا ہے۔ علماء نے کہا مطلب اس کا کیا ہے؟ جیسے آدمی کہتا ہے تیرے اور تیری منزل کے درمیان تیرا دوڑنا ہے، کا مطلب کیا ہے؟ تیرا چلنا، تیرا دوڑنا یہ ذریعہ ہے اس تک پہنچنے کا، تو یہ کرے گا وہاں تک پہنچ جائے گا، یہ وسیلہ اور ذریعہ ہے اس تک پہنچنے کا۔ اس حدیث کے اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے اور آدمی اور شرک اور کفر کے درمیان کیا ہے؟ نماز کا چھوڑنا۔ یعنی نماز کا چھوڑنا ایک ایسا عمل ہے جس سے آدمی کہاں تک پہنچ جاتا ہے؟ کفر اور شرک تک۔ لہذا علماء نے یہ بات بھی کہی، اس میں اختلاف ہے علماء کا، بعض علماء نے کہا کہ ایک نماز بھی جانتے بوجھتے آدمی چھوڑ دیتا ہے اسلام سے نکل جاتا ہے کافر، اس کا نکاح ختم، اس کا اسلام ختم، اور اس کی بیوی اس پر حرام، اور سارے احکام، اگر مر گیا قبرستان میں مسلمانوں کے دفن نہیں کیا جائے گا، میراث میں کسی کا حق نہیں۔ بعض علماء اس کے قائل ہیں اور بڑے بڑے علماء ہیں، آج بھی عرب میں بہت سارے علماء اس کے قائل ہیں۔ دوسرا قول علماء کا یہ ہے کہ آدمی اسلام سے خارج تو نہیں ہوتا ہے لیکن یہ کفر اور شرک ہے، کیونکہ کفر میں بڑا کفر اور چھوٹا ہے، یہ عملی کفر ہے، اس سے اسلام سے اگرچہ خارج نہیں ہوتا ہے لیکن یہ زنا وغیرہ سے بھی بڑھ کے گناہ ہے، یہ گناہ شراب سے بڑھ کے ہے، یہ بہت سنگین گناہ ہے، اور یہ ایسا گناہ ہے کہ اگر اس کی زندگی میں باقی رہے ممکن ہے اسلام سے خارج ہو جائے، اور اگر انکار کرتا ہے ایک نماز کا بھی تو اسی وقت اسلام سے باہر نکل جاتا ہے۔ آپ غور کریں کہ ابلیس نے ایک سجدے کا انکار کیا، کیا ہو گیا؟ ہمیشہ کے لیے جہنمی، کافر، ابا واستکبر وکان من الکافرین۔ اگر کوئی آدمی کہے چلی نماز کے لیے، کہے نہیں پڑھتا میں، تم جاؤ ہم نہیں پڑھیں گے، تو ایسا آدمی اسلام سے باہر نکل جاتا ہے۔ راجح قول ہمارے نزدیک یہ ہے کہ اگرچہ نماز کا چھوڑنا کفر اور شرک ہے لیکن اسلام سے آدمی نکلتا نہیں ہے، لیکن نکل سکتا ہے، کہ آدمی کنارے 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 جاتے جاتے کب باہر نکل جائے گا معلوم نہیں، کیونکہ نماز کے چھوڑنے کی نحوست ایسی ہے کہ آدمی کا ایمان اس سے کمزور ہو جاتا ہے، اور کمزور ایمان جب ہو جائے تو کفر اور شرک میں مبتلا ہونا آسان ہو جاتا ہے۔ تو پچھلی حدیث جو ہم نے پڑھی اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر نماز میں آدمی لاپرواہی کرے تو اللہ کا عہد نہیں ہے، لیکن اللہ چاہے تو معاف بھی کر سکتا ہے، لیکن شرک کی مغفرت ہے نہیں، لیکن یہاں پر چونکہ ایک وعدہ ہے، چاہے تو معاف کرے، چاہے تو اللہ تعالیٰ جہنم میں سزا دے، عذاب دے، تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ ممکن ہے کہ ایک آدمی نماز میں سستی کرے اور اللہ مغفرت کرے، اس سے وہ کافر نہیں ہوتا۔ اس طرح کی اور بھی دلیلیں علماء نے ذکر کی۔ بہرحال شیخ الالبانی اس کے قائل ہیں کہ ایک آدمی اگر نماز چھوڑتا ہے آدمی کافر نہیں ہوتا، بہت سارے علماء اس کے قائل ہیں۔ تو یہ پہلی غلطی ہے جو نماز کے سلسلے میں ہے کہ نماز کا پڑھنا چھوڑنا، کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، یہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آدمی کو چاہیے کہ ہر نماز اس کے وقت پر ادا کرے۔ نمبر دو، دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا، دکھاوے کے لیے نماز پڑھنا، کہ آدمی پڑھے تو صحیح لیکن پڑھنے میں کیا ہے؟ لوگوں کی وجہ سے پڑھے، اگر نہیں نماز پڑھوں گا لوگ کیا کہیں گے؟ بے نمازی، بدنامی ہوگی، اور نماز پڑھ رہا ہو، کوئی دیکھ رہا ہو تو اچھے سے نماز پڑھے۔ کیوں؟ تاکہ دیکھنے والے کے دل میں اس کی عظمت بیٹھے، کیا اللہ والا ہے،
کتنی عمدہ نماز پڑھتا ہے. تو اپنی نماز کے ذریعے سے کسی کے دل میں مقام بنانے اور عزت اور اس کی طرف سے تعریف پانے کے لیے نماز پڑھے, چاہے وہ نماز فرض ہو یا وہ نماز تہجد کی نماز ہو یا نفل نماز ہو. آدمی کو چاہیے کہ وہ کسی کے خوف کی وجہ سے یا کسی کی تعریف کی وجہ سے, شہرت کی وجہ سے, کسی مفاد کی وجہ سے نماز نہ پڑھے. نماز کس کے لیے پڑھے؟ ایک اللہ کے لیے. اللہ والا عمل اللہ ہی کے لیے کرے, اللہ کی عبادت اللہ کی رضا کے لیے کرے. اللہ تعالیٰ نے دکھاوے کی نماز منافقین کی صفت بتائی ہے. دکھاوے کی نماز کون پڑھتا ہے؟ منافقین. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم, منافقین اللہ کے ساتھ اپنے گمان میں اللہ کے ساتھ دغا بازی, چال بازی, دھوکہ کرتے ہیں. اللہ کے ساتھ کوئی دھوکہ کر سکتا ہے؟ نہیں. اللہ دلوں کو جانتا ہے, ظاہر باطن کو جانتا ہے, انجام کو جانتا ہے, لیکن اپنی جہالت کی بنیاد پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جیسے لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں دنیا میں اپنے نفاق کو چھپا کر, ویسے ہم اللہ کو بھی دھوکہ دے لیں جہالت کی وجہ سے. وہ وقادیہم, حالانکہ اللہ ہی ان کو دھوکے میں رکھے ہوئے ہیں, وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں اور اپنی اصلاح نہیں کرتے ہیں, اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ترکیب کرے گا پل صراط پر. وہ ایمان کا نور مانگیں گے نہیں ملے گا وہاں پر ان کو. تو وہ خادعہم, حالانکہ وہ خود ان کے ساتھ ترکیب کر رہا ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, ان کا حال یہ ہے کہ جب نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو بہت ہی بے رغبتی کے ساتھ, سستاتے ہوئے اور بہت ہی کسل کے ساتھ, سستی کے ساتھ. یہ بات بھی کسی, آپ دیکھیں بچے کو آپ اسکول بھیجنا چاہ رہے اور نہیں جانا چاہ رہے, کیسا ہوتا ہے؟ ایسا اٹھتا ہے ایک دم, دل نہیں چاہتا ہے. اور اسی بچے کو آپ کہیں گھمانے کے لیے لے جا رہے ہیں, پکنک پر لے جا رہے ہیں, مٹھائی کے لیے لے جا رہے ہیں, کھلونے کے لیے لے جا رہے ہیں, وہ بچہ کیسا اٹھتا ہے؟ تو ایک دم سستاتے ہوئے, نہ چاہتے ہوئے, کسل کے ساتھ. کسل کہتے ہیں سستی کو. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, ایک دم بوجھل ہو کے اٹھتے, کوئی بوجھ ہو جو ان پر پڑا ہوا ہو اور اٹھ رہے ہیں. يُرَاءُونَ النَّاسَ, لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا, اور نماز میں اللہ کو نہیں یاد کرتے مگر بہت کم, اللہ کو نہیں کے برابر نماز میں یاد کرتے ہیں. دلوں میں اللہ کی یاد نہیں ہوتی ہے, لیکن کیا کرتے ہیں؟ کیوں اٹھتے ہیں نماز کے لیے؟ کیوں آتے ہیں؟ يُرَاءُونَ النَّاسَ, لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیں کہ ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھیں. ایک ایک آدمی کا حال یہ ہو جائے کہ وہ لوگوں کے درمیان ہو تو مجبوراً نماز پڑھے, لیکن اکیلا کسی جنگل بیابان میں ہو تو نماز چھوڑ دے. یہ منافق ہے. یہ منافق کا معاملہ ہے کہ وہ لوگ دیکھیں تو پڑھے اور نہ دیکھیں تو چھوڑ دیں. یہ لوگوں کے لیے پڑھتا ہے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث اس باب میں ہے. ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں, خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس اپنے کمرے سے نکل کر باہر تشریف لائے. ونحن نتذاکر المسیح الدجال, اور ہم مسیح دجال کا تذکرہ کر رہے تھے, آپس میں ڈسکس کر رہے تھے دجال کے بارے میں. فقال الا اخبركم بما هو اخفف عليكم عندي, آپ غور کریں اس حدیث کے اوپر, قیامت تک آنے والے فتنوں میں سب سے بدترین اور خطرناک بھیانک فتنہ دجال کا ہے. آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ میرے نزدیک تمہارے بارے میں جس چیز کا خوف ہے, میرے نزدیک سب سے زیادہ خوف کی چیز کیا ہے, یعنی مجھے تم پر من المسیح الدجال, مسیح دجال سے بڑھ کر مجھے تم پر کس چیز کا خوف ہے؟ جاننا چاہتے ہو؟ کیا میں تم کو بتاؤں؟ فقلنا بلا یا رسول اللہ, ہم نے کہا ہاں یقیناً اے اللہ کے رسول ضرور بتلائیے. فقال الشرک الخفی, آپ نے کہا چھپا ہوا شرک. چھپا ہوا شرک کیا ہے وہ؟ ان یقوم الرجل فیصلی, آدمی کھڑا ہو اور نماز پڑھنے لگے. فَيُزَيِّنُ صَلَاتَهُ لِمَا يَرَى مِن نَظَرِ رَجُلٍ,
تو اپنی نماز کو اور زیادہ بہتر بنائیں اور زیادہ مزین کریں. کس لیے؟ اللہ کے لیے کہ اللہ مجھ کو دے. دیکھیں کتنی افسوس کی بات ہے، کتنی بدقسمتی کی چیز ہے کہ بندہ نماز پڑھ رہا ہے، اللہ بھی تو اس کو دیکھ رہا ہے، لیکن وہ اللہ کے دیکھنے کی وجہ سے اپنی نماز کو اچھا نہیں بنا رہا ہے، وہ کسی انسان کے دیکھنے کی وجہ سے اپنی نماز کو اچھا بنا رہا ہے. کیا فرماتے ہیں کہ اَن يَقُومَ الرَّجُلُ فَيُصَلِّ فَيُزَيِّنُ صَلَاتَهُ لِمَا يَرَى مِن نَظَرِ رَجُلٍ. وہ دیکھے کہ کوئی مجھ کو دیکھ رہا ہے تو اپنی نماز کو اور بھی اچھے سے پڑھنے لگے، سکون سے پڑھے ایک دم. کیوں؟ کسی کے دیکھنے کی وجہ سے. حالانکہ اس کو چاہیے یہ تھا کہ وہ اللہ کے دیکھنے کی وجہ سے اپنی نماز کو بہتر بنائے، کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے. عَلَمْ يَعْلَمْ بِأَنَّ اللَّهَ يَرَى. کیا یہ نہیں جانتا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے؟ اللہ ہر حال میں بندے کو دیکھتا ہے، خصوصاً جب اللہ کی عبادت کرے. تو یہ ابن ماجہ اور بیہقی کی روایت ہے اور یہ حدیث حسن ہے. اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ دجال کے فتنے سے بڑھ کر ریاکاری کا فتنہ ہے. دجال کے فتنے سے بڑھ کر ریاکاری کا فتنہ ہے، اور یہ زیادہ بربادی انسان کے لیے. کیوں؟ اس لیے کہ دجال کے مقابلے میں، دجال تو ایک خاص زمانے میں ہوگا، لیکن یہ فتنہ ہر انسان کے لیے ہر زمانے میں ہے، ہر زمانے میں ہے. اور جو دجال کو نہ پائے اس کے لیے بھی فتنہ ہے کہ وہ کیا کرے؟ بندوں کے لیے عبادت کرے، بندوں کے لیے اپنی عبادت کو بہتر بنائے. لہذا یہ دوسری غلطی ہے. نمبر تین، تیسری غلطی کیا ہے؟ خلاف سنت طریقے پر نماز پڑھنا. سنت سے ہٹ کر کوئی باپ دادا کے طریقے پر، کوئی مولوی صاحب کے طریقے پر، کوئی کسی اور کے طریقے پر، کوئی اپنے دل سے کچھ بھی طریقہ اپنا لے نماز کے اندر اور نماز پڑھے، خلاف سنت طریقے سے نماز پڑھنا. ابو سلیمان، عن ابی سلیمان مالک ابن الحویرث قال، مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اتینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ونحن شباب متقاربون. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ہم عمر نوجوان تھے، جوانی کی عمر تھی. ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے آپ سے ملنے کے لیے، دین سیکھنے کے لیے. فاقمنا عنده 20 لیلہ، ہم نے آپ کے پاس 20 دن قیام کیا، 20 راتیں قیام کیا. عربی میں رات کبھی کہتے ہیں، کبھی دن کہتے ہیں. 20 راتیں رہا، 20 دن رہا، تو ہم 20 دن تک، 20 راتوں تک آپ کے پاس رکے رہے، دین سیکھتے رہے، پڑاؤ ڈالا مدینہ میں رہے، قیام کیا. فَظَنَّ أَنَّا اشْتَقْنَا أَهْلَنَا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو احساس ہوا کہ شاید ہمیں اپنے گھروں کی یاد آ رہی ہے، بہت دن سے یہیں پر رکے ہوئے ہیں، گھروں کی یاد آ رہی ہے. دیکھیے دین سیکھنے کے لیے 40 دن جانا ضروری ہے. کتنے دن ہیں؟ 20 دن. اب اس سے 20 کی دلیل نہ لیں، کیونکہ 20 گنتی طے نہیں تھی. سمجھ میں آ رہی بات؟ جتنے دن سے رکے رک گئے. کوئی ایسا خاص نمبر ہے؟ کوئی میجک نمبر ہے؟ کوئی تقدس والا نمبر ہے کہ اس نمبر سے انسان میں تبدیلی آتی؟ کوئی نمبر نہیں. تو 20 دن تک رکے رہے. وَسَأَلْنَا عَمَّنْ تَرَكْنَا فِي أَهْلِنَا، آپ نے پوچھا گھر میں تمہارے کون کون ہیں، اپنے پیچھے کن لوگوں کو چھوڑ آئے ہو. فَأَخْبَرْنَا، تو ہم نے بتایا آپ کو کہ ہمارے گھر میں فلاں ہیں، کسی کے گھر میں بیوی ہے، کسی کے ماں باپ ہیں، بھائی بہن، جو بھی ہم نے بتایا. فَأَخْبَرْنَا وَكَانَ رَفِيقًا رَحِيمًا، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 20 دن میں آپ کو دیکھا رہے ساتھ میں، تو تاثر کیا پیدا ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت ہی نرم انسان تھے، آپ بڑے رحم دل انسان تھے. رحم دل تھے تبھی تو خیال آیا کہ ان کو گھر والوں کی یاد آ رہی ہے. فقال ارجعوا الى اهلیکم، جاؤ اپنے گھر والوں کے پاس واپس جاؤ، اپنے گھروں میں، اپنی بستی میں، اپنے خاندان میں واپس لوٹو. فعلموهم ومروهم، اپنے گھر والوں کو دین سکھاؤ اور انہیں اللہ تعالیٰ کے احکام کی کا حکم دو. وصلوا كما رأيتموني أصلي، اور ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتے دیکھا ہے. کیسے پڑھو؟ جیسے مجھ کو نماز پڑھتے دیکھا ہے. وَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةُ، اور جب نماز کا وقت آ جائے، فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ، تم میں سے کوئی ایک آدمی اذان دے.
لِيَأُمَّكُمْ أَكْبَرُكُمْ، اور تم میں سے جو بڑا ہے وہ لوگوں کی امامت کرے۔ اسے عمر دراز کی فضیلت بھی معلوم ہوتی ہے، سمجھ میں آئی بات؟ امامت کون کرے؟ تم میں سے بڑا۔ تو جو بڑے ہیں، عمر والے ہیں، ان کا احترام، ان کا مقام معلوم کرنا ہے، یہ بھی حدیث اس کی ایک دلیل ہے کہ بڑے کی عزت ہے، لیڈر قوم کا بڑا بنے گا، امام بڑا بنے، خود جبکہ اس کے پاس علم ہو، علم اور تجربہ دونوں صرف علم سے بہتر ہے۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اس میں جو ٹکڑا ہمارا ہے وہ کیا ہے، جو مسئلہ ہمارا ہے، سنت کے خلاف نماز لوگ پڑھتے ہیں تو اس کی رد میں دلیل کیا ہے؟ وَصَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي، نہیں، ہم کو اپنے امام کی طرح نماز پڑھنا ہے۔ اس میں دلیل کیا ہے؟ وَصَلُّوا كَمَا، مجھے جیسے نماز پڑھتے دیکھا ہے ویسے نماز پڑھو۔ کون؟ مرد یا عورت؟ یہ مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، کس کے لیے؟ سب کے لیے۔ کیسے ہوا؟ اپنے گھروں میں جاؤ تو جا کے صرف مرد نماز پڑھو، عورتیں نہیں پڑھنا چاہیے، ایسا ہے؟ ہاں، نماز کا حکم کس کے لیے ہے؟ مردوں کے لیے بھی، اور وہ مروح، ان کو حکم دو، کس کا؟ سارے احکام کا، اس میں نماز ہے کہ نہیں؟ تو آپ نے سب کے لیے کیا کہا؟ وصلو، تم ویسے نماز پڑھو جیسے مجھ کو پڑھتا دیکھتے ہو۔ اگر عورتوں کی نماز الگ ہوتی تو آپ کیا کہتے؟ ہاں، عورتیں میری طرح نماز نہ پڑھیں، میری بیویوں کی طرح نماز پڑھیں۔ کہا آپ نے؟ نہیں، سارے مسلمانوں کے لیے آپ نے، مرد اور عورت سب کے لیے آپ نے کہا میری طرح تم نماز پڑھو جیسے میں پڑھتا ہوں۔ اس حدیث سے بھی دلیل ملتی ہے کہ مرد ہوں یا عورتیں ہوں، انہیں نماز کس کی طرح پڑھنا چاہیے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ کچھ فرق عورتوں کے ہیں، انشاءاللہ کسی تفصیل سے درس میں دیکھیں گے، جیسے آگے ایک حدیث آئے گی اور مزید، اور جو فرق ہیں پردے کے تعلق سے اور اسی طرح سے اور سب کے تعلق سے، انشاءاللہ ہم اگلے جو ہمارے درس اس باب میں ہوں گے انشاءاللہ اس میں دیکھیں گے۔ خیر، نمبر چار، چوتھی غلطی، پیشاب پاخانے کی شدید حاجت کے باوجود نماز پڑھنا۔ جماعت چھوٹ جائے گی اس لیے پیشاب کی تکلیف ہے، الارم بج رہا ہے، پیشاب کی تکلیف ہے، پیشاب آئی ہوئی، لیکن آپ بھی کیا سوچ رہا ہے؟ جماعت چھوٹ جائے گی، اس لیے دوڑ کے آ کے جماعت پڑھ رہا ہے، یا باوضو ہے اور پیشاب کی حاجت بھی ہے اور وضو نہیں کرنا چاہتا ہے، سردی کا موسم ہے، گھر میں وضو کیا اور پانی خوب پیا، اب اس کے بعد مسجد تک آنے تک کیا ہو گیا اس کو؟ پیشاب کی حاجت سخت محسوس ہو رہی ہے اور باوضو ہے اور جماعت بھی کھڑی ہے۔ اب آدمی کیا سوچتا ہے؟ نماز پڑھ لیں گے بعد میں دیکھیں گے، نہیں، بلکہ پہلے کیا کرنا چاہیے؟ پیشاب کر لینا چاہیے۔ پیشاب پاخانے کی حاجت کی شدت کے ساتھ نماز پڑھنا غلطی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ بحضرت الطعام ولا هو یدافعہ الاخبثان، کھانے کی موجودگی میں نماز نہیں۔ اگر آدمی کو بھوک لگی ہے اور کھانا سامنے پروس دیا گیا اور پھر اقامت ہو، تو اب کیا کرے؟ پہلے کھانا کھا لے، پھر جماعت میں شریک ہو، اور ایک دم بادشاہ سلامت کی طرح نہ کھائے، نواب صاحب کی طرح نہ کھائے، تو حدیث میں آیا بھائی کھاؤ پہلے، نہیں، بلکہ کھا لے اور جلدی سے نماز کے لیے چلا جائے۔ کیونکہ اگر یہ نہیں کھائے گا، سامنے کھانا آ گیا، دیکھیں ہاں گوٹیاں ہیں، ہاں کیا کیا چیزیں ہیں، پوری نماز میں دھیان کدھر رہے گا؟ کھانے کی طرف رہے گا، نماز میں خشوع نہیں رہے گا۔ اور خصوصاً اس زمانے میں لوگ دن بھر کے روزے دار بھی ہوتے تھے، تو شام میں کھانا سامنے آیا، اب اس وقت میں آدمی کھانا چھوڑ کے نماز کے لیے آئے گا، پھر معلوم نہیں اور کتنی دیر ہو جائے، تو آدمی کے سامنے جب کھانا آ جائے اور اسے واقعی اس کی ضرورت ہو تو کیا کرے؟ نماز کے لیے چلا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا چھوڑ کے بھی نماز پڑھی ہے، آپ کھانا کھا رہے تھے اور اتنے میں حضرت بلال آئے، آپ نے کھانا ویسے ہی چھوڑ دیا، کھاتے کھا رہے تھے اور چھوڑا اور نماز کے لیے چلے گئے۔ تو یہ بھی ہم کو دلیل ملتی کہ ایک آدمی ضرورت کے بقدر کھائے اور بچا ہوا، خصوصاً رمضان میں، رمضان میں بہت زیادہ ہوتا ہے، پورا ختم ہونے تک عشاء کا وقت ہو جائے گا،
اتنا کھاتے ہیں تو آدمی کھا لے بقدر حاجت کے اس کی بھوک مٹ جائے اور نماز کے لیے چلا جائے. ولا هو يضاف الاخبثان, اور اس وقت میں بھی نماز نہیں جبکہ دو خبیث چیزیں اس سے لڑ رہی ہوں. جب دو خبیث چیزیں یعنی کون سی چیزیں, کیا ہے وہ دو چیزیں؟ پیشاب اور پاخانہ. یدافعہ, وہ ان سے لڑ رہا ہو تو ایسی صورت میں بھی نماز نہیں, کہ اس کو سٹرگل کر رہا ہے پیشاب روک کے نماز پڑھ رہا ہے. اللہ اکبر, کیا ضرورت ہے بھائی, کیوں جا کے پہلے حاجت سے فارغ ہو جا اور اس کے بعد نماز پڑھ. اور دیکھیے پاخانے کی حاجت ہو وہ روک کے نماز کے لیے آئے گا تو ویسے بھی وضو ٹوٹ جائے گا, ہوا نکل جائے گی اور وضو ٹوٹ جائے گا. تو خامخواہ آدمی یہ مصیبت نہ اٹھائے, اپنی نماز کو خراب نہ کرے, اپنے خشوع کو اور اپنے وضو کو خراب نہ کرے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. ایک اور حدیث ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اذا اراد احدکم ان یذهب الخلاء وقامت الصلاۃ فلیبدا بالخلاء. تم میں سے جب آدمی بیت الخلاء جانا چاہتا ہو یعنی اس کو ضرورت ہے اور نماز کھڑی ہو جائے, جماعت کھڑی ہو جائے, فلیبدا بالخلاء, تو اسے چاہیے کہ وہ پاخانہ اپنی جو حاجت ہے اس سے بیت الخلاء سے یعنی وہاں جا کر اپنی ضرورت سے فارغ ہو جائے. اس حدیث کو امام مالک نے موطا میں, امام شافعی نے, اسی طرح سے امام ابن حبان, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, ابن حبان اور اسی طرح سے حاکم اور بیہقی نے روایت کیا اور یہ حدیث صحیح ہے. تو یہ بھی غلطی نماز کے سلسلے میں ہے. نمبر پانچ, ہوا خارج ہونے کے باوجود نماز پڑھنا. بعض لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوتا ہوا نکلنے سے وضو ٹوٹتا ہے, آدمی کی ہوا نکل جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے. اچھا وضو ٹوٹ گیا نماز باقی, ایسا ہے نہیں. نماز کے لیے وضو کیا ہے؟ شرط ہے کہ اگر وضو ٹوٹ گیا تو نماز بھی ٹوٹ گئی, وضو ٹوٹ گیا تو نماز بھی ٹوٹ گئی. اس کو جا کے پہلے وضو کرنا چاہیے پھر سے آ کے نئے سرے سے نماز پڑھے. اس میں اختلاف ہے کہ اسی پر بنا رکھے یا نئے سرے سے پڑھے. راجح قول یہ ہے کہ وہ نئے سرے سے اپنی نماز کی شروعات کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا يقبل الله صلاة احدكم اذا احدث حتى يتوضا. اللہ تعالی تم میں سے کسی بندے کی نماز جس کا حدث ہو گیا ہو یعنی جس کا وضو ٹوٹ گیا ہو اس کی نماز قبول نہیں کرتا ہے جب تک کہ وہ پھر سے وضو نہ کر لے. کسی کا وضو ٹوٹ جائے, اب جماعت میں اب نماز پڑھ رہا ہے, اب وضو ہوا نکل گئی, اب مسئلہ معلوم نہیں, سوچ رہا کیا کروں, تو خامخواہ بیٹھنے سے اچھا نماز پڑھو. کیا صحیح ہے؟ غلط. اس کو چاہیے کہ وہ صف میں سے ایسی جگہ رہے کہ کنارے سے نکلنے کا موقع رہے. ابھی آدمی کیا کرے جب کسی کی ہوا نکل جائے نماز میں, چاہے وہ امام ہو, یہ نہیں کہ امام کے لیے معاف ہے, امام بھی ہو اگر, وہ کیا کرے, ناک پر ہاتھ رکھے تاکہ لوگوں کو اچانک بیچ میں سے نکل کے کیوں جا رہا بھائی, وضو ٹوٹ گیا لوگوں کو احساس ہوگا, وہ ناک پہ ہاتھ رکھے اور کیا کرے, اگر مان لیجیے صف میں ہے, صف میں سے کنارے چلا جائے, کنارے سے نکل جائے, یا اگر واقعی اس کے لیے راستہ ہو سکتا ہے ویسا کرے, جیسا بھی اس کے لیے ممکن ہو وہ نکل جائے. اور اگر لوگ سمجھدار نہیں, ہلنے کو تیار نہیں, جانا چاہ رہا, کوئی راستہ نہیں دے رہا, تو جہاں اپنی جگہ بیٹھ جائے اس کی نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. وضو ٹوٹنے کے بعد کہ چلو ٹھیک ہے پھر ویسی جاری کرتا ہوں, کوئی چھوڑ نہیں رہا تو آ کے واپس سے کھڑا ہو گیا, نماز نہیں ہوگی. اور بلا وضو نماز جانتے بوجھتے پڑھنا گناہ ہے. سمجھ میں آ رہی بات کہ ایک آدمی حدث میں ہے, ایک حائضہ عورت ہے, روزہ رکھ سکتی ہے وہ؟ نہیں, یہ حدث کی حالت میں ہے, وہ نماز نہیں پڑھ سکتا ہے, وہ بھی نماز نہیں پڑھ سکتی ہے, وہ پڑھ ہی نہیں سکتا ہے. تو ایک آدمی جب بے وضو ہو وہ نماز نہ پڑھے. بلا وضو نماز پڑھنا جائز نہیں, اور وضو ٹوٹنے کے بعد بھی نماز پڑھنا جاری رکھنا جائز نہیں, وہ جا کر وضو کر کے آئے اور نماز میں شریک ہو جائے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِن. اپنے وضو کی پابندی صرف مومن ہی کر سکتا ہے. وضو پر محافظت, وضو کا خصوصی اہتمام کون کر سکتا ہے؟ مومن. ایمان کی کمزوری ہے کہ وضو ٹوٹے گا بھی تو آدمی نماز پڑھ رہا ہے, کوئی اس کو احساس نہیں ہے. نہیں, اپنی نماز کی حفاظت کر,
वजू अगर टूटा है, लोगों के सामने शर्मिंदा होगा, लोग हंसेंगे भाई वजू टूट गया तुम्हारा, जा रहा है आदमी इकामत हो रही है और आदमी बाहर जा रहा है, मुझे कहाँ जा रहे, जा वजू करके आता हूँ, टूट गया क्यों? तो उससे शर्माते हुए आदमी अपनी अपने ऊपर हंसी से बचने के लिए आदमी बेवजू नमाज पढ़ ले। ये कह अल्लाह के सामने खड़ा हुआ है, अल्लाह देख रहा है उसको, ये बेवजू है, कैसे नमाज कबूल होगी? तो उस हाल में नमाज नहीं पढ़ना चाहिए। आदमी को चाहिए कि नमाज की हालत में भी अगर उसका उसकी हवा निकल जाए वो जाके नमाज वजू करके आए। इस हदीस को इमाम अहमद इबन माजा हाकिम और बैहकी ने और इसी तरह से तबरानी ने भी रिवायत किया और शेख अल-अल्बानी ने जाम सगीर में इसको सही कहा है। आगे बढ़ते हैं। नंबर 6, बदबूदार चीजें खाकर मस्जिद में आना या बदबू के साथ मस्जिद में आना, क्योंकि असल तो मकसूद यहाँ बदबू से बचना है, चाहे मुंह में हो या बदन में आ रही हो, बदबू से लोगों को तकलीफ होती है। तो बदबूदार चीजें खाकर मस्जिद में आना ये गलत है, सही नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन अकल मिन हाज़िही शजरती फला यक़रबन्ना मस्जिदना वला युदियन्ना बिरीहिस सूम, जो आदमी इस पौधे से खाए वो हमारी मस्जिद के करीब भी ना आए और हमें लहसुन की बदबू से तकलीफ ना दे। कच्चा लहसुन खा के आया और पढ़ रहा है और सलाम दे रहा है दाएं बाएं और लोगों को नमाज में क्या हो रही है, सजदों में भी उसकी बदबू आ रही है कब। और वहाँ ख़ास तौर से उलमा ने कहा है कि अरब में जो ये लहसुन वगैरह होता था, प्याज भी ख़ास तौर से, उसकी बदबू ज़्यादा थी, उसकी बदबू ज़्यादा थी। तो कहा कि जो आदमी इस बदबूदार पौधे से खाए वह हमारी मस्जिद के करीब भी नहीं आए और हमें लहसुन की बदबू से तकलीफ़ न दे, इससे तकलीफ नदी। सही मुस्लिम की रिवायत है। एक और रिवायत में आपने फरमाया, فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنْهُ الْإِنسُ, इसलिए कि फरिश्तों को भी इस चीज़ से तकलीफ होती है जिससे इंसानों को तकलीफ होती है। यानी न सिर्फ ये मस्जिद में आकर इंसानों को तकलीफ दे रहा है अपनी बदबू से, बल्कि फरिश्तों को भी तकलीफ दे रहा है, उन्हें बदबू बिल्कुल पसंद नहीं। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि मस्जिद में बदबू के साथ आना सही नहीं है। आदमी इत्र लगाए, अगर आदमी प्याज खाना चाहता, कच्ची प्याज खाना, कच्चा लहसुन खाना मना नहीं, लेकिन आदमी क्या करे फिर, उसको मुंह की सफाई कर ले। बाज डॉक्टर्स वगैरह कहते हैं चॉकलेट वगैरह खा ले तो बदबू चली जाती इस तरह की चीज़ों की, तो आदमी उस बदबू को जायल करके मस्जिद में आए। इसी तरह से सिगरेट पीने वाले सोचें, हम ये कह रहे हैं सिगरेट की बदबू कम करके आओ, सिगरेट को छोड़ के आओ, सिगरेट तंबाकू की बदबू कितनी ख़राब होती है, आदमी आके बाजू में खड़ा हो तो मालूम हो जाता है कि सिगरेट पीता है, उसकी बदबू उसके अतराफ जमा हो जाती है। सिगरेट वगैरह हराम है, नहीं पीना चाहिए, उसकी बदबू कितनी खबीस है, लोगों को तकलीफ होती है उससे। तो इसी तरह से बदन में आदमी कोई काम करता मेहनत का, उसकी बदन में मेहनत की वजह से बदबू पैदा हो जाती है, तो उसको चाहिए कि वो इत्र वगैरह इस्तेमाल करे, अपनी बदबू से दूसरों को तकलीफ नहीं दे। बाद लोग पहले दौर में जुमा के लिए आते थे और पसीने की बदबू से लोगों को मस्जिद तंग थी, तो आपने कहा काश कि तुम गुसल करके आया करते, काश कि तुम गुसल करते, तो गुसल से क्या होगी, बदबू ज़ायल हो जाएगी। तो आदमी को चाहिए कि मस्जिद में आए तो वो बदबू के साथ नहीं आए, दूसरों को तकलीफ ना दे और इत्र भी ऐसा न लगाए कि वो भी तकलीफ बने। बाद लोगों का इत्र क्या होता है कि अगर किसी के बाजू खड़ा हो जाए तरावी में तो तरावी से निकलते निकलते उसका सर दर्द शुरू हो जाएगा, इतना भड़कीला इत्र भी न लगाए कि एक किलोमीटर तक खुशबू उसकी जाए, ऐसा इत्र न लगाए। बल्कि इत्र कैसा होना चाहिए, खुशबू हो और तकलीफ ना हो, खुशबू हो और तकलीफ ना हो। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि बदबू के साथ मस्जिद में नहीं आना चाहिए। बल्कि बाद लोग अगर ये खा के आ भी जाते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी के कब्रिस्तान पे भेजते, जाओ वहाँ पे जब बदबू जाएगी तब आना, सोचिए। तो ये भी सोचने की चीज़ है। नंबर 7, सातवीं गलती क्या है, तहियतुल मस्जिद में आने के बाद तहियतुल मस्जिद अदा किए बगैर मस्जिद में बैठ जाना, ये भी गलती है। तहियतुल मस्जिद क्या है, वो दो रकतें जो आदमी मस्जिद में आने के बाद पढ़ता है,
راجح قول کے مطابق جمہور عام طور سے علماء اس کی قائل ہیں کہ یہ سنت ہے، لیکن زیادہ پختہ بات دلیل کی روشنی میں یہ ہے کہ یہ کیا ہے؟ واجب ہے، یہ ذو سبب ہے جو مسجد میں داخل ہونے والے کے لیے ہے۔ جو آدمی مسجد میں آئے، کھڑا ہے تو ٹھیک، اگر بیٹھتا ہے دو رکعتیں پڑھنی پڑیں گی اس کو۔ جیسے کوئی آدمی مسجد میں آئے کسی کو بلانے کے لیے اور چلا جائے تو اس کے لیے لازم نہیں، لیکن وہ آئے اور بیٹھے اس کے لیے دو رکعتیں پڑھنا لازم ہے، نہیں پڑھتا ہے غلطی ہے، گناہگار ہوگا۔ ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، عن ابی قتادہ صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال دخلت المسجد، میں مسجد میں گیا، میں مسجد میں داخل ہوا، ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جالس بین ظہرانی الناس، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ، لوگوں کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ قال فجلست، میں مسجد میں گیا اور میں جا کے بیٹھ گیا مجلس کے اندر۔ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما منعک ان ترکع رکعتین قبل ان تجلس، آپ نے کہا بیٹھنے سے پہلے دو رکعتیں پڑھنے سے تیرے لیے کیا رکاوٹ ہو گئی؟ مسجد میں تو آیا اور آتے ہی بیٹھ گیا، بیٹھنے سے پہلے دو رکعتیں پڑھنے میں تجھ کو کیا رکاوٹ ہو گئی؟ قال فقلت یا رسول اللہ، میں نے کہا اللہ کے رسول، رأیتک جالسا والناس جلوس، میں نے دیکھا آپ بیٹھے ہیں، لوگ بیٹھے ہیں، تو میں بھی آ کر بیٹھ گیا۔ قال فإذا دخل احدکم المسجد، آپ نے کہا جب بھی تم میں سے کوئی آدمی مسجد میں داخل ہو، فلا یجلس، وہ نہ بیٹھے، حتی یرکع رکعتین، یہاں تک کہ وہ دو رکعتیں پڑھ لے، دو رکعتیں پڑھے بغیر وہ مسجد میں نہ بیٹھے۔ یہ مسلم کے الفاظ ہے، بخاری کی روایت میں ہے، فلا یجلس حتی یصلی رکعتین، وہ نہ بیٹھے جب تک کہ دو رکعتیں ادا نہ کر لے۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مسجد میں آنے والا پہلے دو رکعتیں پڑھے، اس کے بعد بیٹھے۔ بہت سارے لوگ دروس میں آتے ہیں اور آنے کے بعد میں دو رکعتیں نہیں پڑھتے اور آ کے بیٹھ جاتے ہیں، صحیح نہیں ہے۔ ان کو کیا چاہیے؟ پہلے وہ دو رکعتیں پڑھیں، اس کے بعد بیٹھے، یہ واجب ہے، یہ واجب ہے۔ نمبر آٹھ، نماز کے لیے دوڑ کرانا۔ جماعت کھڑی ہے تو کیسے آتے ہیں؟ بعض لوگ وضو کیا اور دیکھتے ہیں رکو ملنا چاہیے یا جماعت ملنا چاہیے، تو کیا کرتے ہیں؟ ایک دم بھگدڑ مچاتے ہوئے دوڑتے آتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے۔ نماز پانا اچھی چیز ہے، دوڑ کے آنا بری چیز ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا اقیمت الصلاۃ فلا تأتوها تسعون، جب نماز قائم ہو جائے، جماعت کھڑی ہو جائے، تو دوڑتے ہوئے مت آؤ۔ فلا تأتوها تسعون، دوڑتے ہوئے نماز کے لیے مت آؤ۔ وقتوها تمشون، چلتے ہوئے آؤ۔ وعلیکم السکینہ، ضروری ہے کہ تمہارے اوپر سکینت ہو، یعنی سکون و وقار سے آؤ۔ فما ادرکتم فصلوا، جو نماز تمہیں مل جائے وہ پڑھو۔ وما فاتکم فاتموا، اور جو تم سے رکعتیں نماز کا حصہ چھوٹ گیا اسے بعد میں پورا کرو۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے کیا معلوم ہوا؟ جب تم نماز کے لیے آؤ اور جماعت کھڑی ہو تو تم دوڑ کے مت آؤ۔ کیسے آؤ؟ چلتے ہوئے آؤ، چلتے ہوئے آؤ، اور چلتے ہوئے بھی کیسے آؤ؟ سکون اور وقار کے ساتھ، سکون اور وقار کے، سکون کے ساتھ نماز میں آؤ۔ اور جتنی نماز تم کو مل جائے امام کے ساتھ وہ تو پڑھو، اور جو تم سے چھوٹ گئی امام جب سلام پھیرے گا اس کے بعد اس کو ادا کرو۔ تو جماعت تو ملے گی، تو جماعت ملی بچی ہوئی بعد میں ادا کرو۔ تو نماز کے لیے دوڑ کر آنا یہ بھی غلطیوں میں سے ہے۔ نمبر نو، زبان سے نیت کرنا۔ نماز کی نیت کیسے کرنا؟ زبان سے۔ دو رکعت فجر کی نماز ادا کرتا ہوں امام کے پیچھے واسطے اللہ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ طریقہ بدعت ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نیت دل سے کی جاتی ہے، زبان سے نہیں، نیت زبان سے نہیں کی جاتی ہے۔ اور یہ طریقہ
اس طرح سے اتنی ڈیٹیل اللہ کو بتانا. تو مسجد بھی بتاؤ, مسجد محمدیہ میں یا مسجد عمر میں, کون سی صف میں ہے ایگزیکٹلی بتانا پڑے گا ایڈریس اپنا, دوسری صف میں, پہلی صف میں اللہ, ہاں امام کی دائیں طرف بائیں طرف, یہ ضروری ہے اللہ کو بتانا, کوئی دلیل اس کی نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے ایسا کیا نہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا. کیا اپنی زبان سے نیت کرنا سکھایا؟ نہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم دخل المسجد, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے, فدخل رجل, ایک آدمی بھی داخل ہوا, فصلى, اس نے نماز پڑھی, ثم جاء, پھر آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, فسلم على النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. اس سے معلوم ہوتا ہے مسجد میں آنے والا بھی, مسجد میں اگر کوئی بیٹھا ہے تو اس سے ملاقات کے لیے کیا کریں؟ سلام کریں. مسجد کے اندر بھی سلام کرنے کی دلیل ملتی ہے. فرد النبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام, آپ نے اس کے سلام کا جواب دیا, اور آپ نے کیا کہا؟ فقال ارجع فصلی فانک لم تصلی, آپ نے کہا واپس جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ کیا کر کے آیا ہے؟ نماز پڑھ کے آیا ہے, لیکن جب آیا آپ کو سلام کیا اور آپ نے کہا واپس جاؤ نماز پڑھو کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلی اللہ علیہ وسلم, وہ آدمی اس نے آج جا کر نماز پڑھی, پھر واپس آیا, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا, فقال ارجع فصلي فانك لم تصلي, آپ نے پھر اس سے کہا واپس جاؤ نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی. تین بار ایسا ہی ہوا. کتنی بار ہوا ایسا؟ تین بار. اس نے آخر میں کہا, اس شخص نے, فقال والذي بعثك بالحق, اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, فما احسن غيره, مجھے اس سے اچھی نماز پڑھنے آتی نہیں ہے, مجھے اس سے بہتر نماز نہیں آتی ہے, فعلمني, آپ ہی مجھ کو سکھا دیجئے, آپ ہی مجھ کو سکھا دیجئے. اب دیکھیے آپ نے کیا کہا, قال اذا قمت الى الصلاه, جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو, جب تو نماز کی طرف کھڑا ہو, فکبر, تو کیا کر؟ تکبیر کہہ. اور پوری حدیث آپ نے نماز کی بیان کی. آپ نے نہیں کہا جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو تو کہے دو رکعت فجر کی نماز پڑھتا ہوں. استدلال کہاں سے ہے؟ پہلے کلمات جو زبان سے نکلیں گے نماز کے لیے جب آدمی کھڑا ہو وہ کیا ہے؟ ہاں تکبیر. تکبیر کیا ہے؟ اللہ اکبر. اس سے پہلے کچھ پڑھنے کے لیے کہنے کے لیے کہا؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھی ہم کو یہ نہیں سکھایا کہ ہم زبان سے نماز سے پہلے نیت کریں. آپ نے جو پہلی بات سکھائی ہے وہ کیا سکھائی؟ ایک آدمی کو نماز سکھا رہے آپ, اگر یہ نیت کرنا ضروری ہوتا تو آپ ہم کو سکھاتے, اس آدمی کو سکھاتے, لیکن آپ نے کہیں بھی اس طرح سے سکھایا نہیں. تو معلوم ہوا کہ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. نمبر دس, دسویں غلطی, تنگ لباس میں نماز پڑھنا, ایسے لباس میں جس سے چھپانے کے حصے ظاہر ہوتے ہیں, ان کا حجم ظاہر ہوتا, یہ بھی جائز نہیں ہے, اس سے نماز خراب ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد, اے بنی آدم ہر نماز کے وقت اپنی زینت اختیار کرو, اپنے آپ کو لباس سے آراستہ کرو, ایسا لباس پہنو جس سے تمہاری ستر چھپائی جا سکتی ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ونقل ابن حزم الاتفاق على ان المراد ستر العورة, ابن حجر عسقلانی کہتے کہ ابن حزم نے یہاں یہ اتفاق اہل علم کا نقل کیا ہے کہ یہاں زینت سے مراد آدمی کا اپنے ستر کو ڈھانپنا ہے. کہاں سے کہاں تک ہے مرد کا ستر؟ ناف سے لے کر گھٹنے تک, اس کو چھپانا لازم ہے. اب چھپانے کی دو صورتیں ہیں, اب غور کریں, ایک تو ہے کہ کپڑا پہن کے چھپایا, اور دکھانے کی صورت کیا ہے کہ ایک آدمی
اس حصے کو لوگوں کے سامنے ظاہر کریں، یا دوسری صورت یہ ہے کہ آدمی کپڑا تو پہنے لیکن اتنا تنگ ہو کہ وہ حصے انسان کے جسم کے دکھائی دے، اتنا تنگ کپڑا پہنے۔ جیسے ایک عورت ہے، اگر لباس پہنتی ہے لیکن اتنا تنگ کہ اس کے جسم کے حصے دکھائی دینے لگے، کیا آپ اس کو جائز بولو گے؟ تو پہن کے بھی وہ کیا ہے؟ نساءٌ کاسیاتٌ عاریاں، ایسی عورتیں کہ جو لباس پہننے کے باوجود بھی برہنا ہوں گی۔ تو ایک عورت کے لیے اگر یہ شرعی حکم ہے کہ وہ اپنے جسم کو ایسے چھپائے کہ ظاہر نہ ہو، اتنا تنگ لباس نہ ہو کہ وہ دکھائی دے، تو کیا مرد کے لیے نہیں ہے؟ تو مرد کے لیے ناف سے لے کر آدمی کے گھٹنے تک لباس جو پہنا ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اتنا تنگ ہو کہ اس کی جو ہے آگا پیچھا پورا دکھائی دینے لگے، بالکل یہ صحیح نہیں ہے۔ اور نماز میں ہو، نماز میں آدمی ہو اور اس کے جسم کی حجم، اس کا حجم دکھائی دے، جائز نہیں ہے۔ تو یہ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، آپ نے فرمایا ما بین السرتی والرکبتی عورا، امام حاکم نے اس کو روایت کیا ہے کہ ناف سرہ، ناف اور رکبہ گھٹنے، ان کے درمیان کا جو حصہ ہے وہ عورت ہے۔ عورہ کے معنی کیا ہے؟ چھپانے کی چیز، چھپانے کی جگہ، تو عورہ اس کو کہتے ہیں جس کا چھپانا لازم ہے، تو یہ حصہ چھپانا لازم ہے۔ تو نماز میں یہ حصہ ایسا نہ ہو کہ اتنا تنگ کپڑا پہنا ہوا ہو کہ آدمی سجدے میں جائے تو اس کی پوری، اس کا پورا حجم دکھائی دے، اتنا تنگ نہیں ہونا چاہیے۔ شیخ الالبانی کہتے ہیں کہ اتنی افسوس کی چیز ہے کہ ایک آدمی سجدے کی حالت میں ہو اور اس کی چھپانے کی جگہیں دوسروں کو دکھائی دے رہی، اس کا حجم دکھائی دے رہا ہو، وہ اللہ سے قرب کی حالت میں ہو اور گناہگار، اللہ سے قرب کی حالت ہے اور اس میں بھی گناہگار ہو، کتنی افسوس کی چیز ہے۔ تو یہ بھی یاد رکھنے کی چیز ہے۔ نمبر 11، احرام میں استباء کی حالت میں نماز پڑھنا۔ جیسے بعض لوگ، بہت سارے لوگ جب حج اور عمرے کے لیے جاتے ہیں تو آپ احرام باندھتے ہیں، اور احرام میں کیا کرتے ہیں؟ جب آپ طواف کرتے ہیں تو اس وقت میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ احرام کی چادر جو ہے یہاں سے بغل کے نیچے سے سیدھے نکال کے یہاں ڈالنی پڑتی ہے۔ تو ایک کندھا چھپاتے ہیں، اس کے اوپر ڈالتے ہیں، اور ایک کندھا سیدھا والا کون سا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ کھلا ہوتا ہے۔ تو بہت سارے لوگ اسی حال میں نماز پڑھتے ہیں، طواف کرتے ہیں اور جا کے نماز پڑھتے ہیں، تو وہ استباء اس کو کہتے ہیں۔ اس حال میں نماز نہیں پڑھنی چاہیے، بلکہ آدمی کو چاہیے کہ چادر سے دونوں کندھے چھپائے، ڈھانپے اور نماز پڑھے، نہ یہ کہ ایک کندھا کھلا رکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یصلی احدکم فی الثوب الواحد لیس علی عاتقیہ شیء، تم میں سے کوئی بھی آدمی ایک کپڑے میں اس طرح سے نماز نہ پڑھے کہ اس کے کندھوں پر کچھ بھی نہ ہو۔ اس کے کندھوں پر، یعنی دونوں کندھے اس کے کیا ہونے چاہیے؟ ڈھانپے ہوئے ہونے چاہیے، چھپے ہوئے ہونے چاہیے، ملبوس ہونا چاہیے، لباس میں ہونے چاہیے۔ اگر کندھے کھلے رکھ کر آدمی نماز پڑھتا ہے، نماز ہوگی نہیں۔ اسی طرح سے آپ وہ جو بنیان آتی ہے ایک دم، اس میں ہاں اس طرح سے بس اتنی پتلی پٹی ہوتی ہے، اس میں بھی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ کندھے کیا ہوں گے؟ اس سے کھلے ہوں گے۔ تو کندھے کیا ہونے چاہیے؟ لباس میں چھپے ہوئے ہونا چاہیے، آدمی پہنا ہوا ہونا چاہیے۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نماز میں مرد کو بھی چاہیے، من باب اولا عورت، اس کا تو لباس کا مسئلہ ہی الگ ہے، مرد کے لیے کیا ہے؟ اس کو تو سر پہ بھی اگر وہ دوپٹہ نہ ہو تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ مرد اگر کندھے کھلے رکھ کر نماز پڑھتا ہے یا دو میں سے ایک کندھا کھلا رکھ کے نماز پڑھتا ہے، اس کی نماز نہیں ہوگی۔ نمبر 12، تصویر والے لباس میں نماز پڑھنا، یہ بھی غلطی ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ ٹی شرٹ ہوتا ہے، ہاں کسی فلم سٹار کا فوٹو ہوگا اس کے اوپر، یا کوئی اور کسی اور ہی کا، پولیٹیشین کا ہوگا، یا کسی فٹ بال پلیئر کا ہوگا، یا کسی جانور کا ہوگا، گدھے گھوڑے کا، اور اس کے ساتھ میں آدمی نماز پڑھ رہا ہے۔ تو تصویر جاندار کی اگر جسم پر، انسان کے لباس پر ہے اور اس حال میں نماز پڑھتا ہے تو گناہگار ہوگا، وہ گناہگار ہوگا۔
بلکہ اگر تصویر بے جان چیز کی بھی ہے، اگر اتنے نقوش اس کے ہیں اس کے اوپر کہ اس کا دھیان اس سے جا سکتا ہے، تو اس میں بھی کراہت ہے، اگرچہ نماز صحیح ہے لیکن اس میں بھی کیا ہے، مناسب نہیں ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے انہا اشترت نمرقتا فیہا تصاویر، انہوں نے ایسا تکیہ خریدا جس پر تصویریں تھیں۔ تکیہ خریدا کس کے لیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اس پر تصویریں تھیں۔ فقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالباب فلم يدخل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دروازے پر ہی کھڑے ہو گئے اور آپ داخل نہیں ہوئے، گھر میں داخل نہیں ہوئے۔ فقلت اتوب الى الله مما اذنبت، کہا کہ جو بھی غلطی اللہ کے رسول مجھ سے ہوئی ہے، میں اس سے اللہ سے توبہ کرتی ہوں۔ بعض روایات میں ماذا اذنبت، کیا غلطی ہو گئی اللہ کے رسول مجھ سے؟ قال ما هذه النمرقه، آپ نے کیا کہا؟ یہ تکیہ کیسا ہے؟ باہر سے کھڑے کھڑے کہہ رہے ہیں یہ تکیہ کیسا ہے؟ قلت لتجل، کہا کہ قلت لتجلس علیہا وتوسدها، یہ میں نے آپ کے لیے خریدا ہے تاکہ آپ اس پر بیٹھیں، اس پر ٹیک لگا کے بیٹھیں۔ قال ان اصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامه، آپ نے فرمایا یہ جو تصویر والے ہیں قیامت کے دن ان کو عذاب دیا جائے گا۔ یقال لهم، ان سے کہا جائے گا احیو ما خلقتم، جو تم نے بنایا ہے اس میں جان بھی ڈالو۔ وان الملائکۃ لا تدخل بیتا فیہ الصورۃ، اور فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے ہیں جس میں تصویریں ہوں۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ کئی باتیں معلوم ہوئی، نمبر ایک، گھر میں منکر دیکھے آدمی تنبیہ کرے، دو، یہاں پر معلوم ہے کہ آپ گھر میں داخل نہیں ہوئے، اور تین، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جاندار کی تصویر اگر ہے لگی ہوئی، چاہے وہ ڈیکوریشن کے لیے ہو یا ہمارے کپڑوں پر ہو یا ہمارے بستر پر ہو، جائز نہیں۔ کیا تھا یہ تکیہ؟ تھا تکیہ کے اوپر جاندار کی تصویر، آپ نے اس کو پسند نہیں کیا۔ عائشہ فرماتی بعد میں نے اس کو پھاڑ دیا، ٹکڑے کیا اور اس کو الگ الگ اس کے کپڑا اس کا استعمال کیا۔ تو پردہ بھی ایک تھا، اس پر بھی آپ نے تنبیہ کی تھی، گھر میں کیا تھا؟ ایک پردہ تھا، اس کے اوپر تصویر بنی ہوئی تھی، اس پر بھی آپ نے ڈانٹا۔ عائشہ کو نہیں معلوم تھا، آپ کے بتانے کے بعد یہ بات معلوم ہوئی۔ تو جس گھر میں تصویریں ہوں بطور زینت، آپ دیکھیں گھروں کے اندر تصویریں ہوتی ہیں جانداروں کی، گھوڑے کی تصویر ہے، کبھی کوئی بعض اوقات کعبہ کی تصویر ہوتی ہے، اور لوگوں کی، زندہ لوگوں کی بھی تصویریں ساتھ میں ہیں، زندہ تصویر ہے نا اس میں۔ بعض اوقات بزرگوں کی تصویریں لگاتے ہیں، بعض اوقات اپنی پوری فیملی کی تصویریں لگاتے ہیں، اب تو بہت کم ہو گیا لیکن پہلے بہت لگایا کرتے، پورے فریم لگاتے تھے ایک دم، شادی سے لے کے ہاں ولی میں سے لے کے سارے بچوں کے برتھ ڈیز کے فوٹو پورے لگاتے تھے فریم کر کے۔ جائز نہیں ہے، فرشتے داخل نہیں ہوتے ایسے گھروں میں، رحمت کے فرشتے، ملک الموت آئے گا۔ آدمی کہے کہ موت سے بچنے کا طریقہ اچھا ہے، کیا کرو، گھر میں ایک فوٹو لگا کے رکھو، نہیں، کون سے فرشتے؟ رحمت کے فرشتے نہیں آتے، خیر کے فرشتے نہیں آتے، ہاں عذاب کے فرشتے، موت کے فرشتے برابر آ کے لے جائیں گے۔ اسی لیے تو سارے لوگ مرتے ہیں، غیر مسلم مرتے کہ نہیں مرتے؟ گھروں میں تصویریں ہوتی ہیں، مرتے ہیں ان لوگ، تو فرشتے نہیں آتے، آتے ہیں۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تکیے پر بھی گھر میں تصویر کو پسند کیا نہیں۔ تو آپ بتائیے، مسجد میں، مسجد کا معاملہ گھر سے کیا ہے؟ بڑھ کر ہے، اور تکیے سے وہ لباس جو آپ نماز میں پہنے ہوئے ہیں اس کا معاملہ اور بھی زیادہ سنگین ہے۔ تو یہ من باب اولا، آدمی کے نماز کے لباس میں تصویریں ہونا برا ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے نماز پڑھنے کے لیے، آپ نماز پڑھنے لگے، فی خمیصۃ ذات اعلام، ایک ایسے کرتے میں جس میں اعلام تصویریں بنی ہوئی تھی، لیکن یہ اعلام کیسی ہیں؟ ڈیزائن تھی اس کے اندر، جاندار کی تصویر نہیں تھی، کیا تھی اس میں؟ نقوش اس کے اندر تھے۔ فنظر الى علمها،
آپ نے اس کے ان نقوش کے اوپر آپ کی نگاہ نماز ہی کی عادت میں گئی، آپ کا دھیان آپ کی نگاہیں اس پر گئیں۔ فلما قضى صلاته، جب آپ نے اپنی نماز مکمل کی، قال اذهبوا بهذه الخميصة الى ابي جهم بن حذيفة، یہ جو قمیص میری ہے یہ ابو جہم ابن حذیفہ کے پاس لے جاؤ، واتوني بانبجانيه، اور ان کی انبجانیہ مجھ کو لے آؤ، یعنی ان کا سادہ والا کرتا ہے وہ مجھ کو لے آؤ۔ فانها الہتنی آنفا فی صلاتی، اس لیے کہ اس قمیص نے یا ان نقوش نے مجھ کو میری نماز میں اپنی طرف متوجہ کر لیا، نماز میں مجھ کو کیا کر دیا، میں ان میں کھو گیا، مجھ کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ جا نماز، مساجد اور ہمارا اپنا لباس بہت زیادہ ڈیزائن والا نہیں ہونا چاہیے۔ کیا اس سے نماز نہیں ہوتی ہے؟ ہوتی ہے۔ آپ کی نگاہ نماز میں گئی، آپ نے نماز دہرائی نہیں، کہ نماز اس سے فاسد ہوتی ہے، باطل ہوتی ہے، نہیں، لیکن نماز میں کیا ہوتا ہے، آدمی کا دھیان اس کی طرف چلا جاتا ہے اور خشوع پر اثر پڑتا ہے، اگرچہ نماز باطل نہیں ہوتی ہے۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لباس کو بھی پسند نہیں کیا جس میں انسان کا دھیان اس کی طرف چلا جائے، اگرچہ اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی ہے لیکن نماز میں دھیان میں کمی آ جاتی ہے۔ نمبر 13، نماز میں اسبال کرنا۔ آخری چیز میں سمجھتا ہوں، یہ آخری بات ہم اس کے بعد ہی دیکھیں گے، ابھی میں رکنے کا آرڈر آ گیا ہے، آپ لوگوں کو نیچے چائے کا انتظام کیا گیا ہے، لہٰذا آپ لوگ چائے سے فارغ ہو کر فوراً جلدی سے جلدی آ جائیں جتنا جلدی ہوتا ہے، 11:30 کے اندر آئے تو بہت اچھا، جس کو حاجت وغیرہ سے فارغ ہونا ہے حاجت سے فارغ ہو جائیں اور چائے پی کے جلدی سے واپس آ جائیں۔ ہماری دوسری مجلس شروع ہوگی جو انشاءاللہ ظہر تک چلے گی، وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور ہمارے پاس بہت زیادہ نکات ہیں، لہٰذا جلدی جلدی ہم ان کو سمجھیں گے تاکہ ہماری نماز صحیح ہو۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔